शलोम अलैकुम बारगुहुशवा मशियात। मैं आपका भाई पास्टर सुफियान बनियामीन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप देख रहे हैं सुफियान BM यूट्यूब चैनल। अजीज़ों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम बदरूहों पर एक मौजू मुकम्मल कर चुके हैं जिसका नाम था कि बदरूहें कहाँ से कब और कैसे वजूद में आईं। तो आज हम एक और जो है इसी से रिलेटेड एक और मौजू जो है उसे शुरू करने जा रहे हैं। पहले तो हमने ये समझा, ये सीखा कि बदरूहें कैसे आए, काला जादू ये कहाँ से आया, और इसी तरह से दीगर जादू मंतर और इल्म फल्कियात का जो सारा इल्म है वो कहाँ से आया, और लोगों पर जो बदरूहें कब्जा करती हैं वो कौन है। तो अब हम एक ऐसा मौजू शुरू कर रहे हैं जिसमें यह बताया जाएगा कि आप इन बदरूहों से किस तरह से महफूज रह सकते हैं, आप किस तरह से बदरूहों से आज़ादी हासिल कर सकते हैं। अगर आपके घर पर इल्म हो चुका है, यानी आपके घर पर जादू हो चुका है, तो आप उस जादू से किस तरह से अपनी जान छुड़ा सकते हैं। तो आज मैं आपको बहुत सारे ऐसे तरीक़ेकार बताऊंगा। तो आज हम शुरू करेंगे, उसकी जो वीडियो सीरीज है वो आपने ज़रूर देखनी है। आज उसका पहला हिस्सा हम बनाने जा रहे हैं। तो आपसे गुजारिश है कि आपने वीडियो पूरी देखनी है और जितने भी इसके हिस्से बने उनको लाजम देखिए और उनको अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट कीजिए। तो शुरू करते हैं। एक बात जो है वो हमें हमेशा जो है हमारे जहनों में नक्श रहनी चाहिए कि कोई भी इंसान जो है वो ये नहीं चाहता कि वो ज़िना ना छोड़े। कोई भी शख्स है वो गुनाह छोड़ना चाहता है, कोई भी शख्स, हर शख्स गुनाह से निकलना चाहता है। एक ज़िनाकार ज़िना छोड़ना चाहता है, चोर चोरी छोड़ना चाहता है, नशाबाज नशा छोड़ना चाहता है, बीमार ठीक होना चाहता है, ठीक है जी, जिसका कारोबार दुरुस्त नहीं वो अपने कारोबार को अच्छा करना चाहता है। हर बंदा अपनी ज़िंदगी को पाक करना चाहता है, लेकिन बाज़ दफ़ा वो करता है लेकिन उससे होता नहीं है क्योंकि उसे एक अनदेखा दुश्मन कंट्रोल कर रहा होता है और वो नाकाम रहता है। मिसाल के तौर पर वो चलने की कोशिश करता है कि मैं अच्छी राहों पर चलूं, लेकिन वो चल नहीं पाता। वो कोशिश करता है मैं अपना बिजनेस ठीक कर लूं, लेकिन उसका बिजनेस बेहतर होने की बजाय और उसका जो है सत्यानाश होता है। वो चाहता है कि मैं अपने बच्चों के लिए अच्छा रोजगार कमाऊं, लेकिन वो नहीं कमा पाता। वो चाहता है कि उसके बच्चों की जो है हिफाजत हो, उसके बच्चे किसी गलत जो है गैदरिंग में ना जाए, गलत फेलोशिप में ना जाए, तो भी इसमें वो नाकाम रहता है। आज हम इन सारी बातों को देखेंगे और ये जानेंगे कि ये किस तरह से इन सारी चीज़ों को हम कंट्रोल कर सकते हैं, ये ठीक कर सकते हैं, ये हो सकता है, ये मुमकिन है। उसकी वजह यह है कि हम ये भूल जाते हैं क्योंकि हम हर चीज़ जो है वो एक हादसा समझते हैं, हम हर चीज़ को बड़ा नॉर्मली लेते हैं। और कुछ जो है साइंस से तल्लुक़ रखने वाले कुछ लोग या मेडिकल लाइन से तल्लुक़ रखने वाले, देखें एक बात याद रखिएगा, ना मैं मेडिकल के खिलाफ हूँ ना साइंस के खिलाफ हूँ, ठीक है। मैं साइंस की भी बहुत सारी बातों को मानता हूँ और मेडिकल को भी मानता हूँ, लेकिन आप हर चीज़ को मेडिकल से नहीं जोड़ सकते, आप हर चीज़ को साइंस के साथ नहीं जोड़ सकते। इसमें कुछ नेचुरल पावर होती हैं, उनका आप इनकार नहीं कर सकते, उनकी मौजूदगी का इनकार नहीं कर सकते। वो पावर, वो जो पावर होती है, वो जो शैतानी कुव्वत होती है, वो ऐसी स्पिरिचुअल जो पावर होती है वो क्योंकि गायब होती है, वो आपको नजर नहीं आती, आपको अपने दुश्मन का पता नहीं चलता, इसीलिए आप अपने अनदेखे दुश्मन से लड़ नहीं पाते। तो आज मैं आपको तरीके बताऊंगा कि आपने किस तरह से अपने दुश्मन से लड़ना है। लिहाजा इंसान को गुनाह छोड़ने के लिए या बदकारी से निकलने के लिए सबसे पहले अपने दुश्मन को पहचानना बहुत जरूरी है, या उसकी बहुत ज्यादा शिद्दत से हमें जरूरत है, और इसके बाद उसे रिहाई कैसे हासिल करनी है ये सीखने की जरूरत है। लिहाजा हम शुरू करते हैं बाइबल मुकद्दस की रोशनी में। दूसरा एथेंस लिंक क्यों 2 बाब आयत नंबर 3 से शुरू कर रहे हैं। लिखा है, किसी तरह से किसी के फ्रेम में ना आना, क्योंकि वो दिन नहीं आएगा जब तक कि पहले बरगिश्तगी ना हो और वो गुनाह का शख्स यानी हलाकत का फर्जंद जाहिर ना हो। बाइबल मुकद्दस शैतान और बदरूहों से रिहाई के बहुत सारे तरीके जो है फराहम करती है। इसके साथ साथ हम कदीम नबियों के बयानात और उनके तरीके सीखेंगे कि वो किस तरह से बदरूहों से लड़ते और लोगों को रिहाई पाने के लिए सिखाते थे। लिहाजा एक बात याद रखिएगा, ये जो हमने हवाला पढ़ा है, इस हवाले में शैतान को गुनाह का शख्स कहा गया। बहुत सारे गुनाह हैं जो बदरूहों के वसीला से शैतान करवाता है आपसे, और शैतान जो है उसकी जो रूहें हैं वो इंसानी बॉडी पर काबूज होती हैं। वो सारे गुनाह जैसे कि ज़िना, जैसा कि चोरी जैसे, और भी बहुत सारे गुनाह हैं जो लोग नहीं छोड़ पाते। नशा छोड़ नहीं पाते, ठीक है, चोरी छोड़ नहीं पाते, गालियाँ छोड़ नहीं पाते, गुस्सा छोड़ नहीं पाते। उसकी सबसे बड़ी जो पीछे वजह होती है वो यही होती है कि वो शख्स बदरू गिरफ्तार होता है, ठीक है जी। नबियों ने बड़े तरीके बताए इनसे आज़ाद होने के, ठीक है जी। नबियों ने बड़े तरीके मुतारफ कराए हैं इनसे रिहाई पाने के लिए, ठीक है जी। अक्सर बदरूहों से रिहाई के लिए लोग बड़े अजीब टोटके इस्तेमाल करते हैं, मजीद खुदा को अपना मुखालिफ बनाते हैं। मिसाल के तौर पे बहुत सारे लोग बदरूहों से बचने के लिए, जिन्नात से बचने के लिए, बच्चा घर में पैदा हो तो बाहर जो है वो हरे हरे वो दरख्त के टानियाँ लगा दी जाती हैं। चांद ग्रहण हो तो जी हमारे जो बच्चे होते हैं हम उनके तकियों के नीचे छुरी रख देते हैं, माचिस रख देते हैं, ठीक है जी। इसको जी नज़र लग गई है, फिर उसे पता नहीं वो काला टीका लगाते हैं, बिल्ली जी आ गई है रस्ते में, बिल्ली रास्ता काट गई है। इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम वो करना शुरू कर देते हैं, बहुत सारी रस्मात ऐसी अपनाना शुरू कर देते हैं जिनका तल्लक बिल्कुल भी ना तो बाइबल से है ना ही दीगर मज़ाहब की कुतब से है।
اور ہم لوگ جو ہے وہ لکیر کے فقیر بن کر ان چیزوں کو فالو کرتے ہیں، خدا کو مزید اپنا مخالف کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یاد رہے کہ یہ رسومات بھی غیر اقوام کی اور بت پرستی کی ہیں، تو مزید شیطان کو ہم موقع دیتے ہیں ایسے کام کر کے. ٹھیک ہے، شیطان سے اگر آپ کو رہائی چاہیے تو آپ کو کرنا وہ ہے جو آپ کو بائبل کہتی ہے. ٹھیک ہے جی. سو لہٰذا آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ کو یہ صاف بتا دوں کہ آپ نے ببلیکل طریقے سیکھنے ہیں، ببلیکل طریقے. بائبل کو رد کرتے ہوئے، بائبل کی نافرمانی کرتے ہوئے کچھ اور بھی طریقے کار ہیں جو اپنائے جاتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ چرچز کے اندر چلے جائیں، عبادت گاہوں میں چلے جائیں، تو آپ کو چرچز کے اندر کچھ ایسے معاملات نظر آئیں گے جو ببلیکل نہیں ہیں. مثال کے طور پہ بائبل نے کہا تیل مل کر بیمار پر دعا کرو، تو آپ دیکھ لیں لوگ سروں کا تیل لے کر آ رہے ہوتے ہیں. حالانکہ بائبل میں جتنا بھی تیل اس رسم میں اپنایا گیا ہے، یعنی تیل مل کر دعا کرنا، وہ زیتون کا تیل ہوتا ہے. جبکہ جو سرسوں کا تیل ہوتا ہے اس میں آپ کو پتہ ہے پاکستان کے اندر یا انڈیا کے اندر یا دیگر ممالک کے اندر جو ہے ایشیا میں خاص طور پر جو ملک ہیں، وہاں جو سرسوں کا تیل ہے اس میں ٹھیک ٹھاک ملاوٹ ہوتی ہے اور بڑا گندے کیمیکل بھی اس میں استعمال کیے جاتے ہیں. تو یہیں سے ہم جو ہے وہ پاکی اور ناپاکی کے حکام توڑ دیتے ہیں، اور ان حکام کو توڑ کر ہم جو ہے وہ ایک ایسا طریقہ اختیار کرتے ہیں کہ بس دعا جو ہے، کیونکہ ہمارا ٹارگٹ صرف ایک دعا بن گیا ہے، کیونکہ ہمارا ذہن بھی یہیں پر جو ہے وہ روک دیا گیا ہے. ہم نے بائبل کو نظر انداز کر دیا ہے، جس کی وجہ سے آج لوگ دعائیں کرانے کے باوجود اپنی برکت تک نہیں پہنچے. دعا کرانے کے باوجود لوگ بدروحوں سے رہائی نہیں پاتے، جادو سے رہائی نہیں پاتے، اور اس طرح سے شیطانی چنگل میں پھنسے ہی رہتے ہیں. اس کے بعد کلام کی نافرمانی کرتے ہوئے لوگ روزے پہ روزہ رکھتے ہیں، پادری صاحبان سے دعا پر دعا کرواتے ہیں. اس کے بعد پاسٹر حضرات کو ہزاروں روپے بھی ہم دیتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی بدروہیں ہمارا پیچھا نہیں چھوڑتی، ہماری جان نہیں چھوڑتی. کیونکہ ایک ہی کام ہوتا ہے جو بڑا خاص اور بڑا اہم ہوتا ہے، اور وہ یہ ہوتا ہے کہ جیسا بائبل مقدس نے کہا ہے ویسا ہی کرنا. جب آپ ویسا ہی نہیں کرتے اور آپ جتنے مرضی دعائیں کرا لیں، جتنے مرضی روزے رکھ لیں، جتنی مرضی آپ تیل مل لیں، پورا کلو لیں اپنے گھر کے اندر، آپ ٹھیک نہیں ہونے والے، آپ آزاد نہیں ہونے والے. آزادی کا راز خدا کے کلام کو ماننے میں ہے. یہوشوا نے کہا جو کوئی سچائی سے واقف ہوتا ہے سچائی اس کو آزاد کرتی ہے، پھر دعا اثر کرتی ہے، پھر دعا کے اندر جو ہے وہ اثر پیدا ہوتا ہے. سو آج سب سے پہلا جو غیر بائبلی طریقہ استعمال کیا جاتا ہے وہ میں آپ کو اس پر آپ کی جو ہے توجہ مرکوز کرنا چاہتا ہوں. پھر ہمارے لوگ پیروں فقیروں کے پاس بھی جانا شروع کر دیتے ہیں، ان کو ہزاروں روپے دیتے ہیں، بکرے چڑھاتے ہیں. ٹھیک ہے جی، ان کی دعوتیں کرتے ہیں. ہم لوگ اپنا، میں نے لوگوں کو یہاں تک دیکھا ہے کہ پیروں فقیروں پر لوگوں نے اپنی پراپرٹیز جو ہے وہ بھی وار دی ہیں، یعنی پلاٹ تک دیے ہیں لوگوں نے پیروں کو. ٹھیک ہے جی، چرچز کو دیے تاکہ پادری حضرات کو دیے تاکہ ہماری زندگی سے بدروہیں، کالا جادو، یہ سب کچھ نکل جائے. لیکن عزیزو میں آپ کو بتا دوں صاف اور سیدھی بات ہے، جب تک آپ خدا کے کلام کو نہیں مانتے تب تک خدا آپ کا ساتھ ہرگز نہیں دے گا، تب تک خدا آپ کی دعا کا جواب نہیں دے گا. آگے چل کر میں آپ کو بہت ساری شہادتیں دوں گا. ٹھیک ہے جی، کہ کلام کو ماننے بغیر آپ بالکل آزاد نہیں ہو سکتے. سو آگے بڑھتے ہوئے ہم ایک اہم ہتھیار، یعنی صرف دعا نہیں بلکہ دعا اور کلام پر عمل ہے، یہ ایک اہم ہتھیار ہے. صرف دعا نہیں بلکہ ایک مکمل ہتھیار جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. مثال کے طور پہ آپ جنگ پر جاتے ہیں اور کمان اور تلوار جو ہوتی ہے نا، جو تلوار ہوتی ہے وہ کمان کے اندر ہوتی ہے، اور اگر آپ بغیر تلوار کا کمان اٹھا کر لے جائیں تو کیا آپ جنگ جیت لیں گے؟ کیا آپ اپنے دشمن پر وار کر پائیں گے؟ کیا آپ اپنے آپ کو محفوظ کر پائیں گے؟ کیا آپ اپنا ڈیفینڈ کر پائیں گے؟ تو بغیر کلام کے جو دعا ہے وہ ایک کمان کی طرح ہی ہے، تلوار اس میں نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ اپنے ہتھے ہیں، آپ کے پاس کوئی ہتھیار نہیں. سو آگے بڑھتے ہیں. میں آپ کو غزل و غزلات کا ایک حوالہ پڑھانا چاہتا ہوں، اور 4 باب آیت نمبر 6 لکھا ہے، جب تک دن ڈھلے اور سایہ بڑھے میں مر کے پہاڑ اور لبان کے ٹیلے پر جا رہوں گا. اچھا جی، غزل و غزلات کا اس آیت کا تفسیری ترجمہ تارگون جوناتھن میں کچھ یوں کیا گیا ہے. لکھا ہے تارگون جوناتھن کے اندر کہ ہر وقت جب بنی اسرائیل اپنے راست باز باپ دادا کی راہوں کو مضبوطی سے تھامے رہے، بدروہیں رات کی، بدروہیں صبح کی، بدروہیں دوپہر کی، اور بدروہیں ان میں سے بھاگ گئیں. رات کی بدروہیں، صبح کی بدروہیں اور دن کی بدروہیں، یعنی دوپہر کی بدروہیں ان میں سے بھاگ گئیں، کیونکہ وہ ہر وقت جب بنی اسرائیل اپنے راست باز باپ دادا کی راہوں کو مضبوطی سے تھامے رہے. ٹھیک ہے جی، تارگم اس کا ترجمہ کر رہی ہے غزل و غزلات 4 باب آیت نمبر 6 کا تفسیری ترجمہ. اچھا، وہ کہتے ہیں کہ بدروہیں ان میں سے بھاگ گئی کیونکہ یہوہ الوہیم کی جلالی موجودگی ہیکل میں رہتی تھی جو موریا پہاڑ پر بنائی گئی تھی. تمام شیاطین جو تباہ کن ہیں بخور کی خوشبو سے بھاگ جائیں گے. تارگم جوناتھن غزل و غزلات 4 باب آیت نمبر 6. ٹھیک ہے جی. سو یہاں پر کیا 2 چیزیں بتائی گئی ہیں، مقدس راست باز باپ دادا کی راہیں جن کو انہوں نے مضبوطی سے تھامے رہے، اور بخور کی خوشبو، جیسا کہ داؤد نے کہا ہے میری دعا تیرے حضور وانگو بخور دے. ٹھیک ہے جی. تو بخور جو ہے دعا کی علامت ہے. تو 2 چیزیں اکٹھی ہیں، الگ الگ نہیں ہیں، اکٹھی ہیں. مسئلہ یہ ہے ہماری قوم کے اندر کہ ہمارے لوگوں نے صرف دعا پکڑی اور کلام چھوڑ دیا. ٹھیک ہے جی، نافرمانی شروع کر دی، حکم توڑ دی، نظر انداز کر دیا، شادی آئی نظر انداز کر دیا، ماتم قضا آیا کلام نظر انداز کر دیا، گھر میں پیسے کا معاملہ آیا، پراپرٹی کا معاملہ آیا، بچے پیدا ہوئے، بچہ جوان ہوا، کچھ بھی آیا، کلام کو نظر انداز کیا. شام کو بیٹھے، دوپہر کو بیٹھے، دعا کی اور سمجھا میں روحانی ہوں.
جبکہ اس کے گھر میں شیطان راج کر رہا ہوتا ہے، اس کے گھر میں سلطنت کر رہا ہوتا ہے، اس کو ایسی دعاؤں سے کوئی پرواہ نہیں ہے. ٹھیک ہے عزیزو، ہمیں بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے. عمل جو ہے وہ آپ کا مکمل ہتھیار ہے. ایک ضرور بھی ہے، تیرے ہتھیار ہو بن گے خدا بندی وفاداری، وہ بھی آپ گاتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ رات کو حملہ کرنے اور صبح کو حملہ کرنے اور دوپہر کو حملہ کرنے والی مختلف بدروہیں ہوتی ہیں. ان بدروہوں سے دو چیزیں بچاتی ہیں، ایک راست بازی، دوسری 3 وقت کی دعا. ایک راست بازی اور دوسری 3 وقت کی دعا. راست بازی سے مراد عمل، کلام پر عمل کرنا. یہ 2 چیزیں آپ کو بچاتی ہیں. ٹھیک ہے جی. تو اگلی دفعہ ہم سیکھیں گے کہ باپ دادا کی راست بازی سے مراد کیا ہے اور بخور کی خوشبو سے مراد کیا ہے. مزید اس پر روشنی ڈالیں گے. تب تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیجیے. خدا مند آپ سب کے ساتھ ہو. بارو خشم. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو کلک کر لیں اور ہمارے ساتھ جڑے رہیں. شلوم علیکم. بارو خشم.